شکریہ انشاءاللہ ہی مارا جناب آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ کی زبان و دہن میں اور خوشبو عطا فرمائے. میرا سب کچھ محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم, زبان پہ ہر گھڑی صلی اللہ ہے, میرے دل کا دھڑکنا آپ سے ہے, میری آنکھوں میں دریا آپ کا ہے. محمد مصطفیٰ سب کے نبی ہے, محمد کا خدا سب کا خدا ہے. دعا ہے کہ رب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کے حال پر اتصال فرمائے. انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ یہ خطبہ کی خدمت دوبارہ حاضر ہوگا. شب بخیر, السلام علیکم یا رسول اللہ, وعلیکم السلام کیا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.